अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें ज़त पाक के लिए जो हमारी शहरत से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। बहुत सारी ब्रेकिंग न्यूज़ हैं, बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं, बहुत सारी बड़ी खबरें हैं, क्योंकि आज का जुमा लगता ऐसा है कि पटवार खाने के ऊपर भारी पड़ रहा है। एक तरफ मौलाना साहब ने खड़ा किया, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर इलेक्शन कमीशन को तुन कर रख दिया। तीसरा, वो तमाम डिजिटल एक्टिविस्ट प्लस जर्नलिस्ट प्लस सोशल मीडिया इन्फ्लुएंशियल्स जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया लाहौर के अंदर, पंजाब सरकार और पंजाब कॉलेज के जो जोमा थे उन्होंने दर्ज करवाया, उनको आज इंसाफ मिला है पेशावर हाई कोर्ट से और उनकी बेल हो गई है। हमारे साथ क्या बीती है, उसकी डिटेल्स क्या है, वो शेयर करूंगा। इसके अलावा ओवरऑल पाकिस्तान की जो सिचुएशन है, इस सिचुएशन के अंदर अगर इख्तलाफ राय को कबूल नहीं किया जाएगा और आपकी कम्युनिटी जिसके लिए हम हर वक्त खड़े रहते हैं, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हक में बात करने से क्यों ना हो, वो अगर खामोश हो जाए तो उनके ऊपर 4 हर्फ आप भी भेज दीजिएगा और हम भी भेज देंगे। क्योंकि ये वक्त जो है ना, वो किसी के लिए एक जैसा नहीं रहता, कभी किसी के ऊपर होता है, कभी किसी के ऊपर होता है। मैं जो व्लॉग में आज बातें करने जा रहा हूं बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा और साथ में व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया जाता है, उस चैनल के लिंक को क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। अगर नोटिफिकेशन आपको यहां पर नहीं मिलता तो वहां मिल जाया करेगा। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, इससे पहले कि मैं अपनी बात करूं, वो ये है कि अभी विफाकी काबीना का इजलास कुछ देर बाद होने का इम्कान है और 26वीं आईनी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी दे दी जाएगी। ये बड़ी हबड़ दबड़ में हो रहा है। सरकार के पांव अपेरेंटली लगता है ऐसा है कि उखड़ चुके हैं, चाहे वो वफाक के अंदर हो या सूबे के अंदर हो, हालात बहुत खराब हैं। इनके पांव उखड़ने की ही रीजन है कि ना तो ये स्टूडेंट्स को छोड़ रहे हैं, ना ये सहाफियों को छोड़ रहे हैं, ना ये डिजिटल एक्टिविस्ट को छोड़ रहे हैं, ना ये डॉक्टर्स को छोड़ रहे हैं, ना ये वकला को छोड़ रहे हैं। और इस सारी सिचुएशन के अंदर अब क्योंकि एक तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब ने स्टैंड ले लिया है, प्रिंसिपल स्टैंड ये है कि इमरान खान साहब यानी कैदी नंबर 804 यानी कप्तान के पास जब तक मुसवदा नहीं जाएगा, जब तक कप्तान के पास मुसवदा नहीं जाएगा, बात नहीं सुनी जाएगी। यानी इस आईनी तरमीम के ऊपर बात नहीं हुई। कल भी उन्होंने अल्टीमेटम दिया कि मेरे बंदे उठाए, आज उनका एक बंदे के एक बेटा जो है वो गायब हुआ, उसके ऊपर अब वो बहुत गुस्से में। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब नेशनल नूरानी हीरो बन चुके हैं, जिसको तमाम लोग बड़ा लाइक कर रहे हैं। दूसरा, उन्होंने आज एक शर्त रख दी है कि आईनी शिक के ऊपर बात तब होगी जब इमरान खान, जो इस वक्त सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी का सरबराह है, कल उनसे मुलाकात करवा के उनसे वो शिक मंजूर करवाई जाए, उसके बाद हम सोचेंगे। तो उस हब्बड़ दब्बड़ में अभी जिस वक्त आप जो व्लॉग देख रहे होंगे, हो सकता है काबीना का इजलास हो भी रहा हो, उससे मंजूर भी करा ली जाए। फर्क इससे कोई नहीं पड़ता, क्योंकि नंबर्स गेम में सब कुछ सिफर हो चुका है। 2 चीजें नहीं होने लगी, एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं बनने लगी, दूसरा काजी फायज साहब फर्दर आपको रिक्वायर्ड नहीं है सिस्टम को। दोनों चीजें वाइप आउट हो जाएंगी। पीछे जो रह जाएगा उसके ऊपर हम बाद में डिस्कस करेंगे। फिर आप सुप्रीम कोर्ट के उन 8 जजेस को भी सल्यूट पेश करेंगे। अपनी बात में थोड़ा सा आगे चल के करता हूं, लोग बड़ा इंतजार कर रहे होंगे कि आप लोगों के साथ क्या बीती। मैं 2 दिन से व्लॉग भी नहीं कर पाया, टाइम नहीं मिल रहा था। तो सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने मखसूस नशिस्तों के फैसले के ऊपर एक मरतबा फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तुन के रख दिया। आज का जो मोमेंट है, ये मोमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन मौके के ऊपर इलेक्शन कमीशन को इस तरह के शिकस्त फाश का सामना करना, यह बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। मखसूस नशिस्तों के केस में 8 जजेस की एक और वजाहत जारी। इलेक्शन एक्ट में तरमीम और माजी से इतलाक करके सुप्रीम कोर्ट का फैसला खत्म नहीं किया जा सकता। इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 189 के तहत सुप्रीम कोर्ट के फैसले मानने का पाबंद है। इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर दूसरी वजाहत सुप्रीम कोर्ट के आज जजेस ने जारी कर दिया। यह बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर था, यह भी आज जुम्मे के रोज होना था। फिर आज मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो प्रेशर किया, वो क्या, हुकूमत के पहले ड्राफ्ट को मुस्तरद करते हैं, अगर इत्तफाक राय से तरामीम करते तो खुश आमदीद कहते। हमारे अरकान को अगवा किया गया, हमारे अरकान को पैसे की ऑफर्स की जा रही है, अगर ये बदमाशी ना रोकी गई तो मुज़ाकरात के रास्ते बंद होंगे। हमारे अरकान को अगवा किया जा रहा है और बहुत बदतमीजी की जा रही है, गर्दनें तोड़कर हाथ मरोड़ कर आईनी तरामीम पास कराई गई, तो फिर हम कहेंगे नामजद पार्लियामेंट को इस किस्म की कानून साजी का हक नहीं है, हमें मजबूर ना करें, हमें इस हद तक ना ले जाएं। मौलाना फजलुर रहमान की हुकूमत को दी गई 16 घंटे की डेडलाइन तो खत्म हुई और उसके बाद जो इनके अगवा किया गया वो मुबैना तौर पर सेनेटर्स थे, वो ताहाल बाजियाब नहीं हो सके। और फिर फजलुर रहमान और PTI की एक और बैठक जो थी, उसमें से ये सारी चीज़ें निकली हैं। अभी इस वक्त भी बड़ी मुलाकातें जारी हैं। काजी फायज साहब का आज
سے کے بعد ٹوٹل 1 ہفتہ رہ گیا ہے. ان کے کیسز جو سننے ہیں اس کے ججز روسٹر جاری کر دیا گیا اور آئندہ ہفتے کے لیے 7 ریگولر بینچر تشکیل دیے گئے ہیں. یہ بھی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا حکومت عمران خان صاحب کے سامنے وہ مسودہ پیش کرتی ہے نہیں کرتی. میرے خیال میں بڑی جلد بازی میں ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور اس جلد بازی کا نتیجہ یہ ہے کہ ابھی جس وقت آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے ہو سکتا ہے عین اس وقت یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ آپ کے سامنے آ جائے کہ وفاقی کابینہ سے 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ پاس کرا لیا گیا. اچھا کرا بھی لیا جائے کوئی فرق نہیں پڑتا, پھر اس کے بعد سینٹ میں نمبر کیسے پورے ہوں گے, پھر اس کے بعد قومی اسمبلی میں نمبر کیسے پورے ہوں گے, اور اگر مار دھاڑ سے یہ ساری چیزیں کرنے کی کوشش کی گئی تو پبلک تو سڑکوں پر ہوگی اور اس کا واویلا ہوگا, بڑا واویلا ہوگا. پھر اوپر سے جو کچھ جرنلسٹ کے ساتھ کیا گیا وہ بڑا افسوسناک ہے. میں سب سے پہلے تو ان تمام صحافیوں کو جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم سے بڑا ان کا نظریاتی اختلاف تھا, دوسرے کلین کے تھے, ان کی جب ابڈکشنز ہوئی ہیں, ان کے پرچے ہوئے ہیں, جو کچھ بھی ہوا ہے اس کے اوپر ہم نے کھل کے ان کو سپورٹ کیا ہے. حالانکہ ہمیں اس چیز کی کبھی توقع نہیں رہی کہ کبھی ہمارے حق میں بولیں گے. ہم نے اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا. ان کی طرف سے کل سے 38 یعنی پنجاب کالج کی انتظامیہ کی جانب سے, پھر پنجاب سرکار ظاہر ہے اس میں آلریڈی ایک پارٹی کا کردار ادا کرتی ہوئی نظر آتی ہے, ان کی جانب سے جو مقدمہ درج کیا گیا یا FIR ہوئی 38, جس میں سے ایک مسنگ ہے, خالی چھوڑا ہوا ہے 37 ہے انکلوڈنگ می, میں, سمیع ابراہیم, اس کے بعد احتشام علی عباسی, طیبہ راجہ, فرا اقرار, اس کے علاوہ شاکر اوانی, سارے لوگ ہیں اس میں. تقریباً کوئی 37 نوجوانان ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر بات کرتے ہیں. سب کے سب جو ہے بڑے محتاط انداز میں ٹویٹ کر رہے تھے, بہت محتاط انداز میں. لیکن جو ایلیگیشنز لگائی گئیں, جو کیس ہمارے اوپر لاہور کے اندر ہوا, اس کا ریلیف ہمیں مل رہا ہے پشاور ہائی کورٹ سے. سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ پاکستان کے کسی کونے میں کوئی ایسا کورٹ ہے جہاں پر کوئی بھی سائل جاتا ہے تو اس کو پورا آئینی کور یا حق ملتا ہے کہ آپ فردر جو ہے اس کے اوپر ڈیبیٹ کر سکیں, اپنے کیس کے اندر اپنی پریزنس شو کر سکیں اور اس کے بعد اپنے دلائل دلوا سکیں اپنے وکیل کے ذریعے. لیکن جس سرکار نے عین پہلے دن, پنجاب سرکار کی بات کرتا ہوں, عین پہلے دن جس مبینہ طور کے اوپر ہوا یا نہیں ہوا, واقعے سے متعلق رپورٹ ہونا شروع ہوا مبینہ, تو اس کے اوپر پہلے دن سے یہ سٹانس تھا کہ یہ نہیں ہوا. بڑی اچھی بات ہے, اگر نہیں ہوا تو اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. وہ سرکار جو بالکل دوسرے دن, پھر تیسرے چوتھے دن کی پریس کانفرنسز میں پارٹی بنی ہوئی تھی, ایون کورٹ کے اندر بھی پارٹی بنی ہوئی ہے, اس سرکار کی آرگنائزیشن جو کہ ان کی جماعت ہے یعنی پاکستان مسلم لیگ نواز, ان کے آفیشیل پیجز سے کیا شیئر کیا جاتا ہے وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں. ذرا ملاحظہ کیجئے, یہ ڈیجیٹل دہشت گرد عادی مجرم ہیں. یہی وہ لوگ تھے جو سانیہ 9 مئی کروانے میں پیش نظر آئے اور آج طلبہ کو گمراہ کر کے ایک اور 9 مئی کروانا چاہتے ہیں. پشاور ہائی کورٹ سہولت کا یہ لکھا ہوا ہے, ڈیجیٹل دہشت گرد ضمانتیں منظور ہونے کے بعد پاکستان میں مزید فساد کے لیے تیار. آپ نے 3 چیزیں کی. ایک تو پریس کانفرنسوں میں ہمیں اجرتی ٹاؤٹ بولا, اس کے اوپر ہمارے وکلا جو کرنا چاہیں گے ان کے پاس پورا رائٹ ہے, ہم نے ان کو دے دیا, ان رائٹنگ دے دیا. پھر آپ نے ایک عدد عدالت کو باقاعدہ اس میں پارٹی گردانتے ہوئے سہولت کار کا نام دیا ہے. میرے خیال میں یہ توہین عدالت ہے, عدالت اس کے اوپر یقیناً ایکشن لے گی. اس کے بعد آپ نے انسائٹ کیا کہ پاکستان میں مزید فساد کے لیے تیار. آپ کو کیسے پتا ہے جی؟ آپ حد تک عزت یا عزت جو ہے وہ صرف عہدیداران کی ہے, اوروں کی نہیں ہے. آپ نے نہ صرف اس کاروائی کے بعد یعنی اس طرح کے پوسٹر شیئر کرنے کے بعد ہماری لائف کو مزید ڈینجر میں ڈالا ہے, بلکہ پڑھے لکھے ماسٹرز ڈگری ہولڈر گولڈ میڈلسٹ جو جرنلسٹ ہیں ان کو آپ نے ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا ہے پنجاب کی سرکار نے. تو اس کے اوپر کیا کسی کی آنکھیں کھلیں گی؟ کیا یہ طریقہ, یہ رویہ درست ہے؟ اس کا سوال کس سے کیا جائے؟ ہماری عدالتیں موجود ہیں, ہمارے وکلا موجود ہیں, ہم نے ان کو تمام تر اختیار دے دیا ہے. آنے والے چند دن کے اندر وہ رابطہ کریں گے اور اس کے اوپر اپنا تمام تر ثوابدیدی, آئینی, قانونی ہر طرح کا اختیار استعمال کرتے ہوئے ڈیفیمیشن کے جو کیسز ہیں وہ فائل کریں گے. یہ اتنا آسانی سے جان نہیں چھوٹنے لگی. جس سرکار کے پاؤں اکھڑ چکے ہیں ان کو نہیں آئیڈیا کہ جس طبقے کو انہوں نے چھیڑ دیا ہے, ایک آدھ ہوتا نا ولاگر, انفلوئنشل, ایک آدھ یوٹیوبر, ایک آدھ اگر ہوتا تو شاید یہ معاملہ ڈائلیوٹ ہو جاتا. آپ نے
40-45 لوگوں کے ساتھ یہ کر دیا اور آپ کو لگتا ہے کہ لوگ خاموشی سے بیٹھیں گے یا 2-4 جو لفافی وہ نہیں بولیں گے تو کہ اس سے فرق پڑے گا؟ بھائی پوری دنیا دیکھ رہی ہے اس چیز کو. یہ بہت افسوسناک ہے. یہ فسطائیت کا نیکسٹ راؤنڈ ہے, اس کو رپورٹ ہونا چاہیے. جو لوگ نہیں کر رہے یاد رکھیے گا کہ اب ہم اپنی اخلاقیات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کے حق میں نہیں بولیں گے. یا بتا دیں ہم آپ کو, اگر آپ نے لائک وائز سینٹیمنٹ نہیں رکھنے تو بہت ہو گیا, اس کے بعد نہیں. یہ بہت افسوسناک ہے. میں نے کہیں پر حامد میر صاحب کے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر یہ نہیں دیکھا کہ وہ یہ 38 جو ایکٹیوسٹ ہیں پلس جرنلسٹ ہیں پلس سوشل میڈیا انفلوئنشلز ہیں ان کے حق میں بولے ہوں. میں نے ابھی تک منصور علی خان صاحب کا میری نظر سے نہیں گزرا, اگر گزرا انہوں نے کہا ہے تو میں معذرت چاہوں گا, میں نے نہیں دیکھا. میں نے ابھی تک جو ہے جاوید چودھری صاحب کا نہیں دیکھا, میں نے ابھی تک شاہ زیب خانزادہ صاحب کا نہیں دیکھا, میں نے ابھی تک اور بہت سارے جن کے لیے ہم نے آواز اٹھائی لائک اسد طور, باقی لوگ, ان میں سے کسی نے نہیں اٹھائی. اس میں عمران ریاض خان صاحب کا بھی نام شامل ہے, اس میں جو ہے وہ احتشام علی عباسی کا, اس میں سمیع ابراہیم صاحب کا نام شامل ہے, اس میں جو ہے باقی لوگوں کو نامینیٹ ابھی کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی لسٹ ابھی تک نہیں آئی, ہو سکتا ہے اس میں صابر شاکر صاحب وغیرہ باقی لوگوں کا بھی نام شامل ہو. اس میں طیبہ راجہ کا نام شامل ہے اور آئی ڈاؤٹ کہ پتہ نہیں سنم جاوید کا نام ہے نہیں ہے, میں نے دیکھا نہیں اس کے اندر. تو اینی ہاؤ دس از اے تھنگ وچ از ریئلی وریسم, اور اس کے اوپر اب جو ہے خاموشی بالکل افسوسناک ہوگی. اس وقت جو سچویشن بن گئی ہے اس میں مولانا صاحب نے نا ڈینٹ دے دیا بڑا, بہت بڑے لیول کا, اور متحرک تمام پارٹیاں ہو چکی ہیں اور پی ٹی آئی کو دھوکہ دینے کی جو ہے وہ کوششیں شروع ہو گئی ہیں اور آئینی ترمیم آسانی سے منظور ہو جائے گی, یہ کہنا ہے فیصل واڈا کا. اس وقت تک کی جو اپڈیٹ ہے وہ فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ آئینی ترمیم منظور ہونے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. حکومت جو ہے وہ سجی دکھا کر کھبی بارنے میں مصروف ہے اور یہ بہت جو ہے افسوسناک ہوگا جو کچھ بھی ہو رہا ہے. یہ فسطائیت کا نیکسٹ راؤنڈ بھی ہے اور فریڈم آف ایکسپریشن کے اوپر بھی ایک ٹھپا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ لائرز کمیونٹی, جرنلسٹ کمیونٹی اور پبلک اس ساری سچویشن کو اس کے اوپر کیسے رسپانس کرتی ہے. یہ بہت امپورٹنٹ رہے گا, اور اس سے زیادہ امپورٹنٹ یہ رہے گا کہ تمام تر جو اشرافیہ ہے ہماری, کیا ان کی ڈائریکشن اب آگے یہی رہنی ہے یا اس سے تھوڑا سا ہٹ کر انہوں نے کچھ مثبت بھی سوچنا ہے. ولاگ سے اتنا ہی, سبسکرائب کیجیے, بیل آئکن کیجیے, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.